चैप्टर 124 मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12301। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर थे और हदीफ ख़ानमा तलमुमनिन की सवारीन को हानक रहा था। उसने जानवरों को तेज़ी के साथ हाँकना शुरू कर दी। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हंसते हुए फरमाया, इंजसा, इन आबगीनों को आहिस्ता लेकर चलो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12302। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि एक आदमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत कब कायम होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है? इसने कहा कि मैंने कोई बहुत ज़्यादा अमाल तो मुहैया नहीं कर रखे, अलबत्ता इतनी बात ज़रूर है कि मैं अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान क़यामत के दिन उस शख्स के साथ होगा जिसके साथ वो मोहब्बत करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12303। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि मैंने अपने इस दाएं हाथ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने और मानने की शर्त पर की थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें हसब ताकत की क़ैद लगा दी थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12304। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि अगर मुझे गलती का अंदेशा ना होता तो मैं तुमसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी अहादीस बयान करता, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मेरी तरफ जानबूझकर किसी झूठी बात की निस्बत करे उसे अपना ठिकाना जहन्नम में बना लेना चाहिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12305। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन चीज़ें जिस शख्स में भी होंगी वो ईमान की हिलावत महसूस करेगा। एक तो ये कि उसे अल्लाह और इसके रसूल दूसरों से ज़्यादा महबूब हों, दूसरा ये कि इंसान किसी से मोहब्बत करे तो सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए, और तीसरा ये कि इंसान कफ़र से निजात मिलने के बाद इसमें वापस जाने को उसी तरह नापसंद करे जैसे आग में छलांग लगाने को नापसंद करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12306। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी सहाबा को जुमा किया और उनसे पूछा कि तुम में अंसार के अलावा तो कोई नहीं है? इन्होंने अर्ज़ किया, नहीं, अलबत्ता हमारा एक भानजा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी कौम का भानजा उन्हीं में शुमार होता है। फिर फरमाया, कुरैश का ज़माना जाहलियत और मुसीबत करीब ही है और इसके ज़रिए मैं उनकी तारीफ़ तलब करता हूँ। क्या तुम लोग इस बात पर खुश नहीं हो कि लोग माल व दौलत लेकर चले जाएं और तुम पैगंबर अल्लाह को अपने घरों में ले जाओ? अगर लोग एक रास्ते पर चल रहे हों और अंसार दूसरे रास्ते पर, तो मैं अंसार के रास्ते पर चलूँगा। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12307। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, असल खैर आखिरत ही की खैर है, या ये फरमाते कि अल्लाह, आखिरत की खैर के अलावा कोई खैर नहीं, बस अंसार और मुहाजिरीन को मुअज़्ज़ज़ फरमा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12308। तर्जुमा। हज़रत अनस बिन मालिक से मरूए है कि एक मरतबा एक देहाती आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब कायम होगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है? इसने कहा कि मैंने कोई बहुत ज़्यादा अमाल तो मुहैया नहीं कर रखे, अलबत्ता इतनी बात ज़रूर है कि मैं अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान क़यामत के दिन उस शख्स के साथ होगा जिसके साथ वो मोहब्बत करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12309। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया में जो नबी भी मबऊस होकर आए, इन्होंने अपनी उम्मत को काना कज़ाब से ज़रूर डराया। याद रखो, दज्जाल काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं है, और इसकी दोनों आँखों के दरमियान काफिर लिखा होगा। मसनद अहमद।
किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12310। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में दाखिल होने वाला कोई शख्स भी जन्नत से निकलना कभी पसंद नहीं करेगा सिवाय शहीद के कि जिसकी ख्वाहिश ये होगी कि वो जन्नत से निकले और फिर अल्लाह की राह में शहीद हो, क्योंकि उसे उसकी इज़्ज़त नज़र आ रही होगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12311। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला फरमाएगा, हर उस शख्स को जहन्नम से निकाल लो जो ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार करता था और इसके दिल में जो के दाने के बराबर भी खैर मौजूद हो। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा कि हर उस शख्स को जहन्नम से निकाल लो जो ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार करता था और इसके दिल में गंदम के दाने के बराबर भी खैर मौजूद हो। फिर अल्लाह ताला फरमाएगा, हर उस शख्स को जहन्नम से निकाल लो जो ला इलाहा इल्ला अल्लाह का इकरार करता था और इसके दिल में एक ज़र्रा के बराबर भी खैर मौजूद हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12312। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज सबसे ज़्यादा खफीफ और मुकम्मल होती थी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12313। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक आदमी पर हवा जो कुर्बानी का जानवर हांकते हुए चला जा रहा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे सवार होने के लिए फरमाया। उसने कहा कि यह कुर्बानी का जानवर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2-3 मर्तबा इससे फरमाया कि सवार हो जाओ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12314। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद में थूकना गुनाह है और इसका कफ़ारा उसे दफन कर देना है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12315। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ही सहरी से मुसलसल कई रोज़े ना रखा करो। किसी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो इस तरह करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इस मामले में तुम्हारी तरह नहीं हूँ, मेरा रब मुझे खिला पिला देता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12316। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अंसारी सहाबा को जुमा किया और उनसे पूछा कि तुम में अंसार के अलावा तो कोई नहीं है। इन्होंने अर्ज़ किया, नहीं, अलबत्ता हमारा एक भानजा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी कौम का भानजा उन्हीं में शुमार होता है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12317। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीमारी मुतअद्दी होने और बदशगुनी होने की कोई हैसियत नहीं, अलबत्ता मुझे फ़ाल यानी अच्छा कलिमा और पाकीज़ा कलिमा अच्छा लगता है। मैंने पूछा, फ़ाल से क्या मुराद है? तो फरमाया, अच्छा कलिमा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12318। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हदीबिया से वापस आ रहे थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत नाज़िल हुई, अना फ़तहना लक फ़तहा मबीना सराता मुस्तक़ीमा। मुसलमानों ने ये सुनकर कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मुबारक हो कि अल्लाह ने आपको ये दौलत अता फरमाई, हमारे लिए क्या हुक्म है? इस पर यह आयत नाज़िल हुई, लदखल अलमुमिनीन वालमुमनात जन्नात। फ़ौज़ा अज़ीमा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12319। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि मदीना मुनव्वरा की एक आम बानदी भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्त मुबारक पकड़कर अपने कामकाज के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाया करती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे अपना हाथ न छुड़ाते थे। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़ की मरूयात। हदीस नंबर 12320। तर्जुमा
हज़रत अनस से मरूए है कि जब ये आयत नाज़ल हुई कि तुम नेकी के आला दर्जे को उस वक्त तक हासिल नहीं कर सकते जब तक अपनी पसंदीदा चीज़ खर्च ना करो, और ये आयत कि कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना देता है, तो हज़रत अबू तुल्हा कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा फलन बाग जो फलन जगह पर है वो अल्लाह के नाम पर देता हूँ और बखदा। अगर ये मुमकिन होता कि मैं उसे मख्फी रखूं तो कभी इसका पता ना लगने देता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे अपने ख़ानदान के फ़क़रा में तकसीम कर दो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12321। तर्जुमा। मरवान बिन अबी दाऊद रा कहते हैं कि मैं एक मरतबा हज़रत अनस के पास आया और अर्ज़ किया कि अबू हमज़ा, जगह दूर की है लेकिन हमारा दिल चाहता है कि आपकी इयादत को आया करें। इस पर इन्होंने अपना सर उठाकर कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स किसी बीमार की इयादत करता है वो रहमत अलैहि के समंदर में गोते लगाता है, और जब मरीज़ के पास बैठता है तो अल्लाह की रहमत इसे ढंप लेती है। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो इस तंदुरुस्त का आदमी का हुक्म है जो मरीज़ की इयादत करता है, मरीज़ का क्या हुक्म है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12322। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन चीज़ें जिस शख्स में भी होंगी वो ईमान की हिलावत महसूस करेगा। एक तो ये कि उसे अल्लाह और इसके रसूल दूसरों से ज़्यादा महबूब हों, दूसरा ये कि इंसान किसी से मोहब्बत करे तो सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए, और तीसरा ये इंसान कफ़र से निजात मिलने के बाद इसमें वापस जाने को उसी तरह नापसंद करे जैसे आग में छलांग लगाने को नापसंद करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12323। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाए तो मेरी उम्र 9 साल थी। सलीम मुझे लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा बेटा है, आप इसे अपनी खिदमत के लिए कबूल फरमा लीजिए। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत 9 साल तक की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुझसे ये नहीं फरमाया कि तुमने फ़लन काम क्यों किया, ना ही ये फरमाया कि तुमने फ़लन काम क्यों नहीं किया। एक मर्तबा में बच्चों के साथ खेल रहा था, उसी दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और हमें सलाम किया, फिर मेरा हाथ पकड़कर मुझे किसी काम से भेज दिया। जब मैं वापस आ गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये किसी को ना बताना। इधर मुझे घर पहुंचने में देर हो गई, चुनाचा जब मैं घर वापस पहुंचा तो हज़रत सलीम मेरी वालिदा कहने लगी कि इतनी देर क्यों लगा दी। मैंने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी काम से भेजा था। इन्होंने पूछा क्या काम था। मैंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे किसी को बताने से मना किया है। इन्होंने कहा, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राज की हिफाजत करना। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12324। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि अबू तीबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सनगी लगाई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे एक सा खजूर देने का हुक्म दिया और उसके मालिक से बात की तो इन्होंने इस पर तख़फ़ीफ़ कर दी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12325। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत तक होने वाली किसी चीज़ के मुअल्लक़ तुम मुझसे सवाल कर सकते हो। एक आदमी ने पूछ लिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा बाप हज़ाफ़ा है। उनकी वालिदा ने इनसे कहा कि तुम्हारा इससे क्या मकसद था? इन्होंने कहा कि मैं लोगों की बातों से छुटकारा हासिल करना चाहता था। दरअसल उनके मुताल्लिक़ कुछ बातें मशहूर थीं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12326। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कद्दू बहुत पसंद था। जब भी कद्दू का सालन आता तो मैं इसे अलग करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करता था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12327। तर्जुमा।
حضرت انس سے مروی ہے کہ حضرت اتبان کی اونکیں شکایت کرنے لگیں، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیغام بھیج کر اپنی مصیبت کا ذکر کیا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لا کر نماز پڑھ دیجئے تاکہ میں اس جگہ کو اپنی جائے نماز بنا لوں۔ چنانچہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ ان کے یہاں تشریف لے گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے اور صحابہ کرام آپس میں باتیں کرنے لگے اور منافقین کی طرف سے پہنچنے والی تکالیف کا ذکر کرنے لگے، اور اس میں سب سے زیادہ حصہ دار مالک بن دخیسم کو قرار دینے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے فارغ ہو کر فرمایا کہ اب وہ اس بات کی گواہی نہیں دیتا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں۔ ایک آدمی نے کہا کیوں نہیں، لیکن یہ دل سے نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور یہ کہ میں اللہ کا رسول ہوں تو جہنم کی آگ اس پر حرام کر دی جاتی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12328۔ ترجمہ حضرت انس سے مروی ہے کہ جب اہل یمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ان کے ساتھ ایک آدمی کو بھیج دیں جو انہیں دین کی تعلیم دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے ساتھ اس امت کے امین کو بھیجوں گا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ حضرت ابو عبیدہ کو بھیج دیا۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12329۔ ترجمہ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک آدمی آیا اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مانگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے صدقہ کی 2 بکریوں میں سے بہت سی بکریوں جو 2 پہاڑوں کے درمیان آ سکیں دینے کا حکم دیا۔ وہ آدمی اپنی قوم کے پاس آ کر کہنے لگا لوگو اسلام قبول کر لو، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بخشش دیتے ہیں کہ انسان کو فقر و فاقہ کا کوئی اندیشہ نہیں رہتا۔ دوسری سند سے اس میں یہ اضافہ بھی ہے کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آ کر صرف دنیا کا ساز و سامان حاصل کرنے کے لیے اسلام قبول کر لیتا، لیکن اس دن کی شام تک دین اس کی نگاہوں میں سب سے زیادہ محبوب ہو چکا ہوتا تھا۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12330۔ ترجمہ حضرت انس سے مروی کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سفید خچر پر سوار مدینہ منورہ میں بنو نجار کے کسی باغ سے گزرے، وہاں کسی قبر میں عذاب ہو رہا تھا، چنانچہ خچر بدک گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ نہ دیتے تو میں اللہ سے یہ دعا کرتا کہ وہ تمہیں بھی عذاب قبر کی آواز سنا دے۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12331۔ ترجمہ حضرت انس سے مروی کہ ایک یہودی لڑکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی رکھتا تھا اور جوتے پکڑاتا تھا۔ ایک مرتبہ وہ بیمار ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے، وہاں اس کا باپ اس کے سرہانے بیٹھا ہوا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کلمہ پڑھنے کی تلقین کی، اس نے اپنے باپ کو دیکھا، وہ خاموش رہا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات دوبارہ دہرائی اور اس نے دوبارہ اپنے باپ کو دیکھا، اس نے کہا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو، چنانچہ اس لڑکے نے کلمہ پڑھ لیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے کہ اس اللہ کا شکر ہے جس نے اسے میری وجہ سے جہنم سے بچا لیا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12332۔ ترجمہ حضرت انس سے مروی کہ ایک مرتبہ نماز کا وقت آیا تو ہر وہ آدمی جس کا مدینہ منورہ میں گھر تھا وہ اٹھ کر قضا حاجت اور وضو کے لیے چلا گیا۔ کچھ مہاجرین رہ گئے جن کا مدینہ میں کوئی گھر نہ تھا اور وہ 70 اسی کے درمیان تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک کشادہ برتن پانی کا لایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ہتھیلیاں اس میں رکھ دی لیکن اس برتن میں اتنی گنجائش نہ تھی، لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 انگلیاں ہی رکھ کر فرمایا قریب آ کر اس سے وضو کرو۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک برتن میں ہی تھا، چنانچہ ان سب نے اس سے وضو کر لی اور ایک آدمی بھی ایسا نہ رہا جس نے وضو نہ کیا ہو اور پھر بھی اس میں اتنا ہی پانی بچ گیا۔ مسند احمد کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات، حدیث نمبر 12333۔ ترجمہ
हज़रत अनस से मरुए कि जब हज़रत अबू तुल्हा के घर में उनका बेटा अब्दुल्ला पैदा हुआ तो मैं इस बच्चे को लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊँटों को कतरान मिल रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हारे पास खजूर है? मैंने अर्ज़ किया, जी हाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खजूर लेकर उसे मुँह में चबाकर नरम किया और थूक जुमा करके उसके मुँह में टपका दिया, जिसे वो चाटने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खजूर अंसार की महबूब चीज़ है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम अब्दुल्ला रख दिया। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12334। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए के एक मरतबा सहाबा किराम ने बारगाह नबुवत में अर्ज़ किया कि जब हम आपकी खिदमत में होते हैं, आप हमसे हदीस बयान फरमाते हैं तो हमारे दिलों पर रक़त तारी हो जाती है, और जब हम आपकी मजलिस से निकल जाते हैं तो अपने बीवी बच्चों में मगन हो जाते हैं और अपने कामों में लग जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर हमेशा तुम्हारी ये कैफियत रहने लगे तो फरिश्ते तुमसे मुसाफ़िहा करने लगी। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12335। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अंसार की कुछ औरतें और बच्चे एक शादी से आते हुए गुज़रे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े खड़े 3 मरतबा फरमाया, अल्लाह की कसम, तुम लोग मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब हो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12336। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में 2 आदमियों को छीनक आई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक को इसका जवाब या रहमक अल्लाह कहकर दे दिया और दूसरे को छोड़ दिया। किसी ने पूछा कि 2 आदमियों को छीनक आई, आपने उनमें से एक को जवाब दिया, दूसरे को क्यों ना दिया? फरमाया कि इसने अलहमदुलिल्लाह कहा था और दूसरे ने नहीं कहा था। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12337। तर्जुमा। हज़रत अनस बिन मालिक से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र में थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हदीफ़ ख़ान था जिसका नाम इंजसा था। वो अम्हात अल-मुमिनीन की सवारियों को हानक रहा था। हज़रत अनस की वालिदा भी उनके साथ थीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंजसा, इन आबगीनों को आहिस्ता लेकर चलो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12338। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जानबूझकर मेरी तरफ से किसी बात की झूठी निस्बत करे उसे जहन्नम में अपना ठिकाना बना लेना चाहिए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12339। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स इस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने भाई या पड़ोसी के लिए वही पसंद ना करने लगे जो अपने लिए पसंद करता है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12340। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंसार मेरा पर्दा ही लोग बढ़ते जाएंगे और अंसार कम होते जाएंगे, इसलिए तुम अंसार की नेकियों को कबूल करो और उनके गुनाहगार से तजावुज़ और दरगुज़र करो। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12341। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना था, मुझे मालूम नहीं कि यह कुरान की आयत थी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, कि अगर इब्न आदम के पास माल से भरी हुई 2 वादियाँ भी होती तो वो तीसरी की तमन्ना करता, और इब्न आदम का पेट सिर्फ कब्र की मिट्टी ही भर सकती है, और जो तौबा करता है अल्लाह इसकी तौबा कबूल फरमा लेता है। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12342। तर्जुमा। हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी को लाया गया जिसने शराब पी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तकरीबन 40 मरतबा 2 टहनियों से मारा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने भी ऐसा ही किया, लेकिन जब हज़रत उमर फ़ारूक का दौर खिलाफत आया तो हज़रत उमर ने इसके मुताल्लिक़ मशवरा किया।
حضرت عبدالرحمن بن عوف نے یہ رائے دی کہ سب سے کم درجے کی حد اسی کوڑے ہے، چنانچہ حضرت عمر نے شراب نوشی کی سزا اسی کوڑے مقرر کر دی۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12343۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ میں تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہوئی ایک ایسی حدیث سناتا ہوں جو میرے بعد تم سے کوئی بیان نہیں کرے گا۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کی علامات میں یہ بات بھی ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا، اس وقت جہالت کا غلبہ ہوگا، بدکاری عام ہوگی اور شراب نوشی بکثرت ہوگی، مردوں کی تعداد کم ہو جائے گی اور عورتوں کی تعداد بڑھ جائے گی، حتیٰ کہ 50 عورتوں کا ذمہ دار صرف ایک مرد ہوگا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12344۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم لوگ اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ نہ دیتے تو میں اللہ سے یہ دعا کرتا کہ وہ تمہیں بھی عذاب قبر کی آواز سنا دے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12345۔ ترجمہ، حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہوتا ہے تو وہ اپنے رب سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، اس لیے اس حالت میں تم میں سے کوئی شخص اپنے دائیں جانب نہ تھوکا کرے بلکہ بائیں جانب یا پاؤں کے نیچے تھوکا کرے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12346۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور خلفاء ثلاثہ کے ساتھ نماز پڑھی ہے، میں نے ان میں سے کسی ایک کو بھی بلند آواز سے بسم اللہ پڑھتے ہوئے نہیں سنا۔ قتادہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت انس سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز سے قرات کا آغاز فرماتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ تم نے مجھ سے ایسی چیز کے متعلق سوال پوچھا ہے کہ اس سے پہلے کسی نے ایسا سوال نہیں کیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12347۔ ترجمہ، حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو بہت پسند تھا۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھانا پیش کیا گیا یا کسی نے دعوت کی تو چونکہ مجھے معلوم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو مرغوب ہے لہٰذا میں اسے الگ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کرتا رہا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12348۔ ترجمہ، حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سجدوں میں اعتدال پیدا برقرار رکھا کرو اور تم میں سے کوئی شخص کتے کی طرح اپنے ہاتھ نہ بچائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12349۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفیں سیدھی رکھا کرو، صفوں کی درستگی نماز کا حسن ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12350۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کی نگاہوں میں اس کے والد، اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12351۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھا کر اپنی 3 انگلیوں کو چاٹ لیتے تھے اور فرماتے تھے کہ جب تم میں سے کسی کے ہاتھ سے لقمہ گر جائے تو وہ اس پر لگنے والی چیز کو ہٹا دے اور اسے شیطان کے لیے نہ چھوڑے اور پیالہ اچھی طرح صاف کر لی کرو کیونکہ تمہیں معلوم نہیں کہ کھانے کے کس حصے میں برکت ہوتی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12352۔ ترجمہ، حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنگی لگوائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی مزدوری کے معاملے میں اس پر ظلم نہیں فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12353۔ ترجمہ،
ज़ुबैर बिन नदीर कहते हैं कि हमने हज़रत अनस से हुज्जाज बिन यूसुफ के मज़ालिम की शिकायत की। इन्होंने फरमाया सब्र करो, क्योंकि हर साल या दिन के बाद आने वाला साल और दिन इससे बदतर होगा, यहाँ तक कि तुम अपने रब से जा मिलो। मैंने ये बात तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12354। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना मुनव्वरा में 4 रकतें और ज़ुल्हिलीफ़ा में 2 रकतें पढ़ी हैं। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12355। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि कुछ लोग मुसलमान हो गए, लेकिन इन्हीं मदीना मुनव्वरा की आबवाओ हवा मुवाफ़िक न आई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि अगर तुम हमारे ऊँटों के पास जाकर उनका दूध पियो तो शायद तंदुरुस्त हो जाओ। चुनाचा इन्होंने ऐसा ही किया, लेकिन जब वो सही हो गए तो दोबारा मुर्तद होकर कफर की तरफ लौट गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलमान चरवाहे को कत्ल कर दी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊँटों को भगा कर ले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पीछे सहाबा को भेजा। इन्हीं पकड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हाथ पांव मुखालिफ सिमत से कटवा दिए, उनकी आँखों में सुलाइयां, फिर वादियों और इन्हीं पथरीले इलाकों में छोड़ दिया, यहाँ तक कि वो मर गए। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12356। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि एक मरतबा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़वाल के बाद बाहर आए, ज़हर की नमाज पढ़ाई और सलाम फेर कर मिंबर पर खड़े हो गए और क़यामत का जिक्र फरमाया। नीज़ ये कि इससे पहले बड़े अहम उमूर पेश आएंगे। फिर फरमाया कि जो शख्स कोई सवाल पूछना चाहता है वो पूछ ले, बखदा तुम मुझसे जिस चीज़ के मुताल्लिक़ भी जब तक मैं यहाँ खड़ा हूँ सवाल करोगे मैं तुम्हें ज़रूर जवाब दूंगा। ये सुनकर लोग कसरत से आह वबका करने लगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार यही फरमाते रहते कि मुझसे पूछो। चुनाचा एक आदमी ने खड़े होकर पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कहाँ दाखिल हूँ? फरमाया जहन्नम में। अब्दुल्लाह बिन हज़ाफ़ा ने पूछ लिया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप कौन है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा बाप हज़ाफ़ा है। इस पर हज़रत उमर घुटनों के बल झुककर कहने लगे कि हम अल्लाह को अपना रब मानकर, इस्लाम को अपना दीन करार देकर और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मानकर खुश और मुतमईन हैं। हज़रत उमर की ये बात सुनकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। थोड़ी देर बाद फरमाया, इस ज़ात की कसम जिसके दस्त कुदरत में मेरी जान है, इस दीवार की चौड़ाई में अभी मेरे सामने जन्नत और जहन्नम को पेश किया गया था जबकि मैं नमाज पढ़ रहा था। मैंने खैर और शर में आज के दिन जैसा कोई दिन नहीं देखा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12357। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रुकू वाओ सुजूद को मुकम्मल किया करो, क्योंकि मैं वालला तुम्हें अपनी पुश्त के पीछे से भी देख रहा होता हूँ। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12358। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदशगुनी की कोई हैसियत नहीं, अलबत्ता मुझे फ़ाल यानी अच्छा लगता है। किसी ने पूछा, है अल्लाह के नबी, फ़ाल से क्या मुराद है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12359। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि एक मरतबा एक देहाती आया और कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत कब कायम होगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है? इसने कहा, अल्लाह और इसके रसूल से मोहब्बत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम उसी के साथ हो गए जिससे तुम मोहब्बत करते हो। हज़रत अनस कहते हैं कि मुसलमान होने के बाद मैंने लोगों का इतना खुश कभी नहीं देखा था जितना इस दिन देखा। मसनद अहमद। किताब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। बाब हज़रत अनस बिन मालिक रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 12360। तर्जुमा हज़रत अनस से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे बयान फरमाया कि क़यामत के दिन में खड़ा अपनी उम्मत का इंतज़ार कर रहा हूँगा ताकि वो पल सिरात को अबूर कर ले, कि उसी असना में मेरे पास हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और कहेंगे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
یہ سارے انبیاء علیہم السلام اکٹھے ہو کر آپ کے پاس آئے ہیں تاکہ آپ اللہ سے دعا کر دیں کہ ان کی اس بھیڑ کو جہاں چاہے متفرق کر کے ان کے ٹھکانوں میں پہنچا دے، کیونکہ لوگ بہت پریشان ہو رہے ہیں۔ اس وقت سب لوگ پیسنے کی لگام منہ میں ڈالے ہوں گے۔ مسلمان پر تو وہ زکام کی طرح ہوگا اور کافر پر موت جیسی کیفیت طاری ہو جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرمائیں گے کہ آپ یہاں میرا انتظار کیجئے، میں ابھی آپ کے پاس آتا ہوں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کر عرش کے نیچے کھڑے ہو جائیں گے اور وہ رتبہ آپ کو ملے گا جو کسی منتخب فرشتے اور نبی مرسل کو عطا نہ ہوگا۔ پھر اللہ تعالی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہ پیغام دیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ سر اٹھائیے، سوال تو کیجئے، عطا ہوگا، اور سفارش کیجئے، قبول ہوگی۔ چنانچہ میری امت کے متعلق یہ سفارش قبول ہوگی کہ ہر 99 میں سے ایک آدمی جہنم سے نکال لوں، لیکن میں اپنے رب سے مسلسل اصرار کرتا رہوں گا اور اس وقت تک وہاں سے نہ ہٹوں گا جب تک میری سفارش قبول نہ ہو جائے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس سفارش کی قبولیت عطا فرماتے ہوئے کہے گا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے آپ کی امت میں جتنے لوگ پیدا کیے ہیں ان میں سے ہر اس شخص کو جہنم سے نکال لیجئے جس نے ایک دن بھی اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کی گواہی دی اور اسی پر فوت ہو گیا ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12361۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ قیامت کے دن میری سفارش فرمائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں کر دوں گا۔ میں نے پوچھا کہ میں قیامت کے دن آپ کو کہاں تلاش کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے تو مجھے پل صراط پر تلاش کرنا۔ میں نے عرض کیا اگر میں آپ کو وہاں نہ پاؤں تو؟ فرمایا پھر میں میزان عمل کے پاس موجود ہوں گا۔ میں نے عرض کیا اگر آپ وہاں بھی نہ ملیں تو؟ فرمایا پھر میں حوض کوثر پر ہوں گا اور قیامت کے دن ان تینوں جگہوں سے آگے پیچھے نہ جاؤں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12362۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے یا خیر البری کہہ دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12363۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو پتہ چلا کہ 2 دن ایسے ہیں جن میں لوگ زمانہ جاہلیت سے جشن مناتے آ رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ان دونوں کے بدلے میں تمہیں اس سے بہتر دن یوم الفطر اور یوم الاضحی عطا فرمائے ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12364۔ ترجمہ: حمید کہتے ہیں کہ کسی شخص نے حضرت انس سے پوچھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خضاب لگاتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک داڑھی کے اگلے حصے میں صرف 17 یا 20 بال سفید تھے اور ان پر بڑھاپے کا عیب نہیں آیا۔ کسی نے پوچھا کہ کیا بڑھاپا عیب ہے؟ انہوں نے فرمایا تم میں سے ہر شخص اسے ناپسند سمجھتا ہے، البتہ حضرت صدیق اکبر مدی اور وسما کا خضاب لگاتے تھے جبکہ حضرت عمر صرف مدی کا خضاب لگاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12365۔ ترجمہ: حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک آدمی آ کر کسی سوراخ سے اندر جھانکنے لگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی کنگھی سیدھی کی تو اس نے اپنا سر نکال دیا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12366۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 چتک ابرہ سینگدار مینڈا قربانی میں پیش کیا کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12367۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ غزوہ احد کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے 4 دانت ٹوٹ گئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر بھی زخم آیا تھا، حتیٰ کہ اس کا خون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر بہنے لگا۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ قوم کیسے فلاح پائے گی جو اپنے نبی کے ساتھ یہ سلوک کرے جبکہ وہ انہیں ان کے رب کی طرف بلا رہا ہو۔
اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ کو کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ اللہ ان پر متوجہ ہو جائے یا انہیں سزا دے کہ وہ ظالم ہیں۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12368۔ ترجمہ: حمید کہتے ہیں کہ کسی نے حضرت انس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نفلی روزوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مہینے میں تسلسل کے ساتھ روزے رکھتے کہ ہم یہ سوچنے لگتے کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی روزہ نہیں چھوڑیں گے، اور بعض اوقات روزے چھوڑتے تو ہم کہتے کہ شاید اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی روزہ نہیں رکھیں گے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12369۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اے اللہ، میں سستی، بخل اور رضا قبر سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12370۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری کے لیے کوئی جانور مانگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کسی کام میں مصروف تھے، اس لیے فرما دیا کہ بخدا میں تمہیں کوئی سواری نہیں دوں گا، لیکن جب وہ پلٹ کر جانے لگے تو انہیں واپس بلایا اور ایک سواری مرحمت فرما دی۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو قسم کھائی تھی کہ مجھے کوئی سواری نہیں دیں گے۔ فرمایا قسم کھا لیتا ہوں کہ تمہیں سواری ضرور دوں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12371۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری کے لیے کوئی جانور مانگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کسی کام میں مصروف تھے، اس لیے فرما دیا کہ بخدا میں تمہیں کوئی سواری نہیں دوں گا، لیکن جب وہ پلٹ کر جانے لگے تو انہیں واپس بلایا اور ایک سواری مرحمت فرما دی۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو قسم کھائی تھی کہ مجھے کوئی سواری نہیں دیں گے۔ فرمایا قسم کھا لیتا ہوں کہ تمہیں سواری ضرور دوں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12372۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سواری کے لیے کوئی جانور مانگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کسی کام میں مصروف تھے، اس لیے فرما دیا کہ بخدا میں تمہیں کوئی سواری نہیں دوں گا، لیکن جب وہ پلٹ کر جانے لگے تو انہیں واپس بلایا اور ایک سواری مرحمت فرما دی۔ وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو قسم کھائی تھی کہ مجھے کوئی سواری نہیں دیں گے۔ فرمایا قسم کھا لیتا ہوں کہ تمہیں سواری ضرور دوں گا۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12373۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک جنازہ گزرا، کسی شخص نے اس کی تعریف کی، پھر کئی لوگوں نے اس کی تعریف کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجب ہو گئی۔ پھر دوسرا جنازہ گزرا اور لوگوں نے اس کی مذمت کی، ان کی دیکھا دیکھی بہت سے لوگوں نے اس کی مذمت کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واجب ہو گئی، تم لوگ زمین میں اللہ کے گواہ ہو۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12374۔ ترجمہ: زبیر بن ندی را کہتے ہیں کہ ہم نے حضرت انس سے حجاج بن یوسف کے مظالم کی شکایت کی۔ انہوں نے فرمایا صبر کرو، کیونکہ ہر سال یا دن کے بعد آنے والا سال اور دن اس سے بدتر ہوگا، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے جا ملو۔ میں نے یہ بات تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12375۔ ترجمہ: حضرت انس سے مروی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وضو کے لیے 2 رطل پانی ہی کافی ہے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، حدیث نمبر 12376۔ ترجمہ: حضرت انس بن مالک سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سجدوں میں اعتدال برقرار رکھا کرو اور تم میں سے کوئی شخص کتے کی طرح اپنے ہاتھ نہ بچھائے۔ مسند احمد، کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات، باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات،
حدیث نمبر 12377۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صفیں سیدھی رکھا کرو کیونکہ صفوں کی درستگی نماز کا حسن ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12378۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سب سے زیادہ خفیف اور مکمل ہوتی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12379۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس برتن سے وضو فرما لیتے تھے جس میں 2 رطل پانی ہوتا اور 1 سا پانی سے غسل فرما لیتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12380۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چٹائی پر نماز پڑھی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12381۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور خلفاء ثلاثہ کے ساتھ نماز پڑھی ہے، یہ حضرات بلند آواز سے بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12382۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ کر دائیں جانب سے واپس جاتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12383۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر خطبہ دیا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12384۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر و عمر و عثمان تکبیر مکمل کیا کرتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12385۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مہینہ تک فجر کی نماز میں رکوع کے بعد قنوت نازلہ پڑھی اور عرب کے کچھ قبائل پر بددعا کرتے رہے پھر اسے ترک کر دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12386۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ مسجد نبوی کی تعمیر کے دوران نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اینٹیں پکڑاتے جا رہے تھے اور فرماتے جاتے تھے کہ اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، اے اللہ انصار اور مہاجرین کی مغفرت فرما۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12387۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ رات کے وقت اہل مدینہ دشمن کے خوف سے گھبرا اٹھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا ایک گھوڑا جس کا نام مندوب تھا عارض لیا اور فرمایا گھبرانے کی کوئی بات نہیں، اور گھوڑے کے متعلق فرمایا کہ ہم نے اسے سمندر جیسا رواں پایا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12388۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ فتح مکہ کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پہن رکھا تھا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12389۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا فلاں غلام شہید ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہرگز نہیں، میں نے تو اس پر ایک ابا دیکھی تھی جو اس نے فلاں دن مال غنیمت میں سے خیانت کر کے حاصل کی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 12390۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ حضرت ابو طلحہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اگر یتیم بچوں کو وراثت میں شراب ملے تو کیا اس کا صدقہ بنا سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رزقی مرویات۔
حدیث نمبر 12391۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب نوشی کی سزا میں ٹہنیوں اور جوتوں سے مارا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے 40 کوڑے مارے ہیں، لیکن جب حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں لوگ مختلف شہروں اور بستیوں کے قریب ہوئے اور ان میں وہم کے اثرات آنے لگے تو حضرت عمر نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ اس کے متعلق تمہاری کیا رائے ہے؟ حضرت عبداللہ الرحمن بن عوف نے یہ رائے دی کہ سب سے کم درجے کی حد کے برابر اس کی سزا مقرر کر دیجئے، چنانچہ حضرت عمر نے شراب نوشی کی سزا اسی کوڑے مقرر کر دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12392۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شب معراج میں ایسے لوگوں کے پاس سے گزرا جن کے منہ آگ کی کنچیوں سے کاٹے جا رہے تھے۔ میں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ بتایا گیا کہ یہ دنیا کے خطبہ ہیں جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے تھے اور اپنے آپ کو بھول جاتے تھے اور کتاب کی تلاوت کرتے تھے، کیا یہ سمجھتے نہ تھے؟ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12393۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قوم کا بھانجہ انہی میں شمار ہوتا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12394۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ کی باندی پر بریرہ کے پاس صدقہ کی کوئی چیز آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے ہدیہ ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12395۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میں جانتا ہوں اگر تم وہ جانتے ہوتے تو تم بہت تھوڑا ہنستے اور کثرت سے رویا کرتے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12396۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے کسی کام سے بھیجا، جب میں واپس آیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکڑوں بیٹھ کر کھجوریں تناول فرما رہے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12397۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ایک درزی نے کھانے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، وہ کھانا لے کر حاضر ہوا تو اس میں پرانا روغن اور کدو تھا۔ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیالے میں کدو تلاش کر رہے ہیں، اس وقت سے مجھے بھی کدو پسند آنے لگا۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12398۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور کو باندھ کر اس پر نشانہ درست کرنے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12399۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ الرحمن بن عوف اور حضرت زبیر بن عوام کو جرم کی وجہ سے ریشمی کپڑے پہننے کی اجازت مرحمت فرما دی۔ مسند احمد۔ کتاب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ باب حضرت انس بن مالک رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 12400۔ ترجمہ۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رومیوں کو خط لکھنے کا ارادہ کیا تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ وہ لوگ صرف مہر شدہ خطوط ہی پڑھتے ہیں، چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوا لی، اس کی سفیدی اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے، اس پر یہ عبارت نقش تھی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔